السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی اور منتظم ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. معزز سامعین اکرام، انشاءاللہ تعالی آج سورہ یونس کی آیت نمبر 61 سے کلاس رہے گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مقدس کو سمجھنے، صحیح معنوں میں یعنی قرآن کو خود قرآن کی روح سے، قرآن کو صحیح احادیث سے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو کس طرح سمجھایا اور صحابہ نے کس طرح سمجھا اور صحابہ نے پھر اسے کس طریقے سے عمل کیا یا سمجھایا، صحابہ کے بعد تابعین اور تبع تابعین نے اس آیت کو کا مفہوم کس طریقے سے لیا اور سمجھا، ویسا ہمیں سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق دے اور ویسا ہی ایمان لانے اور ویسا ہی عمل جیسے صحابہ اکرام نے کیا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آج کی کلاس میں یہ بہت اہم چیز آپ غور کریں گے کہ آیت کی تفسیر کس طریقے سے کی جا رہی ہے. آج کے درس میں ایسی ایک آیت آ رہی ہے جس کی تفسیر لوگ کہیں سے کہیں پہنچا دیتے ہیں، مطلب اس کی تفسیر اپنی مرضی سے کرتے ہیں، اور آج آپ اس کو پوائنٹ کریں گے، اس کو نوٹ کریں گے کہ اس آیت کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کی اور خود اس آیت کی تفسیر کے لیے آگے والی آیت کس طریقے سے اس آیت کی تفسیر کر رہی ہے. تو اس چیز کو نوٹ کریں گے، لفظی ترجمے پہ غور کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں شیطان سے. اے اللہ، شیطان کے مکر و فریب سے، کہ وہ تیرے دین سے ہمیں دور کر دے، تیرے کلام سے ہمیں دور کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے. سورہ یونس لفظی ترجمہ، آیت نمبر 61. وما اور نہیں، تکونو آپ ہوتے، کسی حال میں، وما اور نہیں، تتلو آپ پڑھتے، منہو اس کی طرف سے، من قرآن کچھ قرآن، ولا اور نہیں، تعملونا تم عمل کرتے ہو، من عمل کوئی عمل، الا مگر، کننا ہوتے ہیں ہم، علیکم تم پر، شہودن شاہد یعنی گواہ، اس جب، تفیدونا تم مشغول ہوتے ہو، تم مصروف ہوتے ہو، فی ہی اس میں، وما اور نہیں، یعزبو چھپتا، الربی کا آپ کے رب سے، من مثقال ہم وزن، ذرات ذرے کے، فی الارض زمین میں، ولا اور نہ، فی السماء آسمان میں، ولا اور نہ، اصغرا چھوٹا، اصغر چھوٹا، من ذالک اس سے، ولا اور نہ، اکبر اکبر بڑا، الا مگر، فی کتاب مبین ایک کھلی کتاب میں ہے. الا خبردار، انا بے شک، اولیاء دوست، اللہ ہی اللہ کے، لا خوف نہ کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، ولا اور نہ، ہم وہ، یحزنون وہ غمگین ہوں گے، الذین وہ جو، آمنو ایمان لائے، دوست کون، الذین وہ جو، آمنو ایمان لائے، وکانو اور ہیں وہ، یتقون وہ تقوی اختیار کرنے والے، متقی، لہم البشرا انہی کے لیے ہے بشرا خوشخبری، فی الحیاتی زندگی میں، دنیا دنیا کی، وفل آخرت اور آخرت میں، لا تبدیلا نہیں تبدیل ہونا، لکلماتی کلمات کو، للہ اللہ کی، ذالک یہی ہے، ہوا الفوز العظیم وہی، ہوا وہی فوز کامیابی، عظیم بہت بڑی، ولا اور نہ، یحزن کا غمگین کرے آپ کو، قولہم بات ان کی، ان العزت بے شک عزت، للہ اللہ ہی کے لیے ہے، جمیع ساری کی ساری، ہوا وہ، سمیع خوب سننے والا، سمیع العلیم خوب جاننے والا، خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. آیت نمبر 61. اور اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس حال میں بھی ہوتے ہیں، آپ جس حال میں بھی ہوتے ہیں
اور اللہ کے طرف سے نازل شدہ قرآن میں سے جو کچھ بھی پڑھتے ہیں، اور تم لوگ، یعنی یہاں پہ امت سے خطاب ہے، اور تم لوگ جو عمل کرتے ہو، اس وقت ہم تمہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں جب تم اس میں مصروف ہوتے ہو، جب تم اس میں بزی ہوتے ہو، اور آپ کے رب سے ذرہ بھر کوئی چیز بھی چھپی نہیں ہوتی، زمین میں اور نہ آسمان میں، اور نہ کوئی اس سے چھوٹی چیز اور نہ بڑی، مگر وہ واضح کتاب میں لکھی ہوئی ہے، یعنی اللہ کی نظر میں بھی ہے اور وہ اللہ کے پاس اس کا ریکارڈ بھی ہے، اللہ رب العزت کے پاس وہ لکھی ہوئی بھی. تفسیر، ہر چھوٹی بڑی چیز، تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 232، ہر چھوٹی بڑی چیز اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، یعنی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سی بڑی چیز سب اللہ رب العزت کے علم میں، یعنی جتنی مخلوق ہے وہ سب اللہ کے علم میں. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ وہ ہر لمحہ اور ہر گھڑی، ہر سیکنڈ آپ کی امت کی اور تمام مخلوقات کی تمام حالات کو جانتا ہے، اور اس کے علم سے، اس کی نظر سے آسمانوں اور زمین کا کوئی ذرہ بھی مخفی نہیں ہے، یعنی چھپا ہوا نہیں ہے، بلکہ ہر چھوٹی سے بڑی چیز کتاب روشن میں لکھی ہوئی ہے، لوح محفوظ میں، جو کتاب روشن میں لکھی ہوئی ہے. اللہ اکبر، ایسا جاننے والا ہے ہمارا رب کہ ہر مخلوق وہ جو کچھ بھی کر رہی ہے. اور آیت کی خوبصورتی دیکھیں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے فرمایا کہ آپ قرآن میں سے جو کچھ بھی پڑھتے ہیں، اور امت کے لیے فرمایا اور تم لوگ جو بھی عمل کرتے ہو، یعنی ہمارے عمل اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں، ہم جو کچھ بھی عمل کر رہے ہوتے ہیں اللہ رب العزت اس وقت ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اور یہ یقین کو ہی احسان کہتے ہیں. مسلمان کی 3 درجات ہوتے ہیں، پہلا درجہ کہ وہ مسلمان ہے، دوسرا درجہ وہ ایمان والا ہے جو مسلمان سے، مسلم سے اونچا درجہ ہے، اور تیسرا درجہ کہ وہ احسان میں ہے. احسان میں یعنی اس حالت میں وہ زندگی جی رہا ہے، اس حالت میں وہ عمل کر رہا ہے کہ اسے یہ تصور ہے، اسے یہ یقین ہے کہ اس کا رب اسے دیکھ رہا ہے. جسے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بیان کیا، پوچھا تھا سوال کہ احسان کیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یہ حدیث جبرائیل کے نام سے فیمس ہے، بخاری شریف کی حدیث نمبر 50. تو اللہ رب العزت کسی بھی ہم حال میں ہیں، اللہ رب العزت کی نظر سے ہم چھپے ہوئے نہیں، اور ہم ہی نہیں، چھوٹی سی چھوٹی مخلوق اور بڑی سے بڑی مخلوق بھی، کوئی بھی مخلوق اللہ رب العزت سے چھپی ہوئی نہیں ہے. سورہ انعام آیت نمبر 59، اور اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جن کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. غیب یعنی جو ہونے والا ہے، جو ہو رہا ہے اور جو ہو چکا ہے، پوری کائنات کے اندر جہاں جو کچھ بھی چل رہا ہے اس کو اللہ رب العزت با ایک وقت، ایک ہی وقت میں جانتا ہے، ہر مخلوق کو دیکھتا ہے، ہر مخلوق کی ضرورت کو جانتا ہے، اور ان کی دعاؤں کو سنتا ہے، ان کی حاجتوں اور ضرورتوں کو سنتا ہے، اور ان کی ضرورتوں کو پوری کرتا ہے. تو یہ ہر اعتبار سے اللہ رب العزت آنے والا جو وقت ہے اس کو بھی جانتا ہے، جو ہم سے چھپا ہوا ہے اس کو بھی جانتا ہے، جو چل رہا ہے اور جو ہو چکا ہے، سب کچھ کی خبر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہے، اسی کو غیب کہتے ہیں. اور اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، یعنی یہ اللہ کی صفت ہے، اور جو اللہ کی صفت ہوتی ہے وہ مخلوق کی نہیں ہوتی. لیس کمثل شیء، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کے مثل کوئی نہیں. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شاید فرمایا، سورہ انعام آیت نمبر 59، اور اس کی خشکی اور سمندر کی سب چیزوں کا علم ہے. خشکی یعنی سوکھی ہوئی چیزوں کا، اور سمندر کی چیزوں کا اسے خوب علم ہے، یعنی ایک ایک مخلوق سمندر کے اندر کی اور خشکی کے اندر کی ایک ایک مخلوق اس کا علم ہے. اور کوئی پتا نہیں جھڑتا مگر وہ اس کو جانتا ہے. اللہ، ایک ایک پتے کی وہ خبر رکھتا ہے. اور زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ اور کوئی تر یا خشک چیز نہیں ہے مگر کتاب روشن میں لکھی ہوئی. صرف جانتا ہی نہیں ہے بلکہ اس کا ریکارڈ بھی اللہ رب العزت نے تیار کر رکھا ہے. ایک ایک مخلوق اللہ رب العزت کے پاس لکھی ہوئی ہے. جیسے جو ہم کہتے ہیں رب، رب کے معنی کیا ہے؟ کہ وہ خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے، تدبیر کرنے والا ہے. تو اس تدبیر کے اندر یہ ساری چیزیں آتی ہیں کہ کب کون سی مخلوق آئے گی اور کب کون سی مخلوق کو ختم کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے پاس محفوظ ہے. کیا دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ رب العزت ایک ایک پتے کو، گرنے والوں کو جانتا ہے اور ایک ایک مخلوق کو جانتا ہے؟ اس مخلوق کی حیات اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا خالق انہیں بھولا نہیں ہے. اگر مخلوق کا خالق مخلوق کو بھول جائے تو پھر مخلوق کیسے جی سکتی، اس کی ضرورتیں کیسے پوری ہو سکتی،
उसका रिस्क, उसको कब हिफाजत की जरूरत है, कब उसको खाने की जरूरत है और कब पानी की जरूरत है। हमें तो अकल है, हम पानी को स्टोर करके रख लेते हैं, खाने को स्टोर करके रख लेते हैं, लेकिन जरा आप गौर करें कि जंगल की जो मखलूक है ना, वो पानी को स्टोर कर सकती है और ना खाने को स्टोर कर सकती। जब सूखा पड़ता है या बारिश नहीं होती, कैसे उसके तक खाना पहुंचता है और कैसे उस तक पानी पहुंचता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत एक एक मखलूक को जान रहा होता है और कब उसकी क्या जरूरत है और उसकी जरूरत को पूरी कर रहा हो। सूरह अनाम आयत नंबर 38 में अल्लाह फरमाता है, और जमीन पे चलने फिरने वाली हैवान या दूसरे परों के साथ उड़ने वाले, पैरों के साथ चलने वाले हैवानात या परों के साथ उड़ने वाले हैवानात, कोई परिंदा ऐसा नहीं जो तुम्हारे तरह अलग उम्मत ना हो। यानी ये सब अलग अलग हैं, अलग अलग मखलूक है, अलग अलग उम्मत है और हर किसी की जरूरतों को अल्लाह जान रहा है और उसकी जरूरत को पूरी कर रहा है। सूरह हूद आयत नंबर 6, सूरह हूद आयत नंबर 6, और जमीन पर कोई चलने फिरने वाला नहीं मगर उसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे है। यहां तक आपने देखा कि इस आयत की तफसीर में मैंने कुछ आयतें बयान किया। क्या वजह थी इन आयतों को इस आयत के साथ बयान करने की? क्योंकि इस आयत की तफसीर ये आयतें कर रही हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत देख रहा है, सुन रहा है, जान रहा है और ये सारी मखलूक की अल्लाह के पास खबर है। और फिर जैसे यहां पे कहा गया कि अल्लाह देख रहा है, यानी हम इस तसव्वुर में रहें, इस यकीन में रहें, इस एहसास में रहें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें देख रहा है, यही एहसान है। इस ताल्लुक से हदीस, यही वजह है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एहसान के बारे में सवाल किया तो आपने उसके जवाब में फरमाया था, तुम अल्लाह ताला की इबादत इस तरह करो गोया तुम उसे देख रहे हो, और अगर तुम उसे नहीं देखते तो बिला शुबा वो तुम्हें जरूर देख रहा है। यानी तुम इबादत ऐसे करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, यानी ऐसा तसव्वुर हो तुम्हारा, ऐसा यकीन हो तुम्हारा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें देख रहा है या हम उसको देख रहे हैं। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 50, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 8 और 9, आयत नंबर 62, अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वलहुम यहज़नून। आगा रहो, अला खबरदार हो जाओ, इन्ना औलिया अल्लाही, बेशक औलिया अल्लाह पर, ला खौफुन ना कोई खौफ है, अलैहिम अलैहिम उन पर, वलाहुम यहज़नून और ना वो गमगीन होंगी। औलिया अल्लाह, औलिया वली की जमा है जिसके माना लुगत में करीब के हैं। औलिया यानी दोस्त या करीब। इस एतबार से औलिया अल्लाह के माने होंगे वो सच्चे और मुखलिस मोमिन, वो सच्चे और मुखलिस मोमिन जिन्होंने अल्लाह की इताअत और मासियत से इज्तनाब किया और अल्लाह का कुर्ब हासिल किया। इसीलिए अगली आयत में बयान किया गया, यानी अल्लाह का वली कौन होगा जिसने मासियत को छोड़ करके और अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत और फरमाबरदारी करके अल्लाह की कुर्बत को हासिल किया और वो वली बना। जैसे यहां पे कहा गया कि आगा रहो, खबरदार हो जाओ, बेशक औलिया अल्लाह पर कोई खौफ ना होगा और वो गमगीन ना होगी। तो सवाल ये उठता है कि औलिया अल्लाह कौन है? आगे की आयत, आयत नंबर 63 में अल्लाह सुब्हान ने फरमाया, अल्लज़ीना वो लोग जो लोग, आमनू ईमान लाए, वकानू और हैं, यत्तकून तकवा इख्तियार करने। तो औलिया वो हैं जो ईमान वाले हैं और मुत्तकी हैं। तो आयत नंबर 62, इस आयत की तफसीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह की? आयत को फिर से देखें, आगा रहो बेशक औलिया अल्लाह पर कोई खौफ ना होगा ना वो गमगीन होंगे। कोई खौफ ना होगा यानी जब ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर होंगे तो वहां का कोई खौफ नहीं होगा और कोई गम, जो दुनिया छोड़ करके गए हैं उसका कोई गम नहीं होगा। अब इस आयत की तफसीर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह की? अबू दाऊद हज़रत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के बंदों में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो नबी होंगे ना शहीद। अल्लाह के बंदों में हश्र के मैदान में कुछ ऐसे भी बंदे होंगे जो ना नबी होंगे ना शहीद होंगे। ये एक फजीलत है मर्द मोमिन के ताल्लुक से। और फजीलत की जब भी हम कोई हदीस सुने या कोई आयत सुने तो इस उसूल को हम जरूर जहन में रखें कि सारे फजाइल सिर्फ सिर्फ उसके लिए हैं जिसका अकीदा सही है, जिसका ईमान सही है, जिसकी तौहीद सही है, और जिसकी तौहीद नहीं उसके लिए कोई फजाइल नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि जिसकी तौहीद नहीं उसके किसी अमल की अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास कोई कदर और कीमत नहीं। मुशरिक के किसी भी अमल को अल्लाह रब्बुल इज्जत पसंद नहीं करता, कबूल नहीं करता।
تو عمل کی قبولیت کی سب سے پہلی شرط یہی ہے کہ وہ ایمان والا ہو, اور ایمان کے اندر سر فہرست سب سے پہلی چیز اللہ پر ایمان, یعنی اللہ کی وحدانیت پر ایمان, اللہ کے ایک ہونے پر ایمان. تو اللہ کے ایک ہونے پر جس کو ایمان نہیں, اور اللہ کے علاوہ غیروں کی جو عبادت کرتا ہے اس کے لیے کوئی فضیلت نہیں, اس کی کوئی عبادت قبول نہیں. تو یہاں پر جو سچے مخلص توحید پرست ہیں, ایمان والے ہیں, ان کے تعلق سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے بیان کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے بندوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو نہ نبی ہوں گے نہ شہید, مگر قیامت کے روز اللہ کے ہاں بلند مرتبہ و منازل کی وجہ سے انبیاء و شہداء بھی ان پر رشک کریں گے. یعنی ان کو جو مقام و مرتبہ اللہ رب العزت کی طرف سے ملے گا, اس مقام و مرتبے کو دیکھ کر کے, ان کی بلندی کو دیکھ کر کے انبیاء بھی ان پر رشک کریں گے. صحابہ نے کہا, اے اللہ کے رسول ہمیں بتائیں وہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ نے فرمایا, یہ وہ لوگ ہوں گے جو آپس میں اللہ کی کتاب یا اللہ کے ساتھ محبت کے بنا پر محبت کرتے تھے, اللہ کی کتاب کے بنا پر محبت کرتے تھے, اللہ کی کتاب پہ یعنی دین کے نسبت سے وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے, حالانکہ ان کا آپس میں کوئی رشتہ نہ تھا اور نہ مالی لین دین, یعنی کوئی نسبی رشتہ ان کا نہیں تھا, کوئی خاندانی ان کا رشتہ نہیں تھا, اور نہ ہی کوئی مال کا لین دین تھا, یعنی دنیاوی کوئی غرض نہیں تھی. صرف وہ کیوں ملتے تھے آپس میں, ایک دوسرے سے محبت کیوں کرتے تھے؟ اللہ کی کتاب یعنی اللہ کے دین کی وجہ سے, اللہ کے دین کو سیکھنے سمجھنے اس پہ عمل کی وجہ سے. حالانکہ ان کا آپس میں کوئی رشتہ ناتا یا مالی لین دین نہ تھا, اللہ کی قسم ان کے چہرے, کون قسم کھا رہا ہے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی قسم ان کے چہرے نورانی ہوں گے اور وہ لوگ نور پر ہوں گے, نور کے ممبر پر وہ لوگ ہوں گے اور ان کے چہرے بھی نورانی ہوں گے. جب لوگ خوف زدہ ہوں گے حشر کے میدان میں, جب لوگ خوف زدہ ہوں گے تو انہیں کوئی خوف نہ ہوگا, جب لوگ غمگین و پریشان ہوں گے تو انہیں کوئی غم اور پریشانی نہ ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی, الا ان اولیاء اللہ لا خوف, آگاہ رہو اللہ کے ولیوں کو کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. تو اس آیت کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے فرمائی. ابو داؤد حدیث نمبر 3527, مسند ابو یالا حدیث نمبر 6110, سنن الکبرا النسائی 11236. یہ تو ان مخلص بندوں کا ذکر جو دنیاوی کسی مفاد کے بغیر, دنیاوی کسی فائدے کے بغیر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں صرف اللہ رب العزت کے دین کے لیے, اللہ رب العزت کے کلام کے لیے. تو اللہ رب العزت ان کو ایسے مقام و مرتبے پر فائز کرے گا کہ انبیاء بھی ان پر رشک کریں گے, اور انہیں اس دن جو خوف کا دن ہوگا اس دن انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا. ایک چیز سوچیں کہ حشر کا میدان یعنی رزلٹ کا دن, مالک یوم الدین بدلے کا دن, جو دنیا میں ہم نے کیا ہے اس کا بدلہ دینے کا دن, تو خوف کس کو ہوگا؟ جس نے دنیا کے اندر, عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ حساب لے اس کے پہلے تم خود اپنا حساب لے لو. تو رزلٹ لینے جو بندہ جاتا ہے دنیاوی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں, تو اسکول کا جب ہم رزلٹ لینے جاتے ہیں تو کون مطمئن ہوتا ہے اور کون گھبراہٹ میں ہوتا ہے؟ گھبراہٹ میں وہ ہوتا ہے جس نے پرچہ ٹھیک نہیں دیا, جس نے ٹھیک پڑھائی نہیں کی اور ٹھیک طریقے سے اس پر پریکٹس نہیں کی, عمل نہیں کیا, اور وہ جس نے اللہ کے کلام کو ٹھیک طریقے سے سمجھا, اپنے سلیبس کو اسے سیکھا, اس پہ پریکٹس کی, عمل کیا, تو اسے کوئی خوف اور غم ویسے بھی نہیں ہوگا. تو یہ کون لوگ ہیں جنہیں خوف اور غم نہیں ہوگا؟ اور یہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے دوست ہیں, اللہ کے قریب ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا, الذین آمنوا وکانوا یتقون, یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لانے والے اور متقی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے دن ان کے دوست کون ہوگے؟ متقین کے اوصاف اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ جگہ بیان فرمائے, یعنی اللہ کے دوست متقی ہیں, جو ایمان والے ہیں اور متقی ہیں. دو چیز یہاں پہ اس آیت پہ اگر آپ غور کریں, الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, پہلی شرط ایمان والے, وتقوا, اور تقوی اختیار کرنے والے, یعنی چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے گناہ سے بچنے والے, اللہ رب العزت کا ڈر, یعنی اللہ کی ایسی محبت کی اس کی نافرمانی کا ڈر کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے گا, اور اللہ کی پکڑ کا ایسا علم کہ اس کی پکڑ سے ڈر, یعنی اللہ کی پکڑ اور اللہ کی رحمت, یہ دونوں چیز کے بیچ میں
یہ متقی جیتا ہے، اس کے اعمال ہوتے ہیں۔ متقی کون ہوتا ہے اور کیا صفت ہے اس کی، یا ایمان والا کون ہوتا ہے، اس کے تعلق سے آیت دیکھیں سورہ بقرہ آیت نمبر 177۔ نیکی یہ نہیں کہ تم اپنا منہ مشرق اور مغرب کی طرف کر لو، مغرب اور مشرق کی طرف پھیر لو۔ تو مغرب اور مشرق کی طرف پھیرنا، یہ آیت قبلے کے تعلق سے، اور قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا یہ ایک عمل ہے، اور یہاں پر اس عمل کے تعلق سے کیا بتایا گیا، نیکی یہ نہیں، مطلب صرف نیکی یہ نہیں کہ تم اپنا منہ مشرق یا مغرب کی طرف پھیر لو، اور لیکن اصل نیکی کیا ہے، وہ اس جو اللہ پر، یوم آخرت پر، فرشتوں پر اور کتاب اور نبیوں پر ایمان لائے۔ تو سب سے پہلی چیز اللہ رب العزت نے بتائی کہ نیکی یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ، اللہ پر ایمان لاؤ۔ کیسے ایمان لاؤ؟ جیسے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، لا الہ، کہ کوئی الہ نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، الا اللہ، مگر اللہ کی، یعنی سارے باطل معبود کو ہٹا کر کے اور صرف ایک رب کی عبادت، ایک رب سے آستھا، ایک رب سے ہونے کا یقین، یہ ہے اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانا۔ تو جو اللہ پر اور یوم آخرت پر، یہ اسلام کا ایک انقلابی موضوع ہے، جس کو اس بات کا یقین ہو جائے کہ اسے مرنا ہے اور اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے، اس کی زندگی کا انداز بدل جائے گا۔ تو وہ جو یوم آخرت پر ایمان رکھیں، فرشتوں پر ایمان رکھیں، اور کتاب پر اور نبیوں پر ایمان لائیں، اور مال دے اس کی محبت کے باوجود، یعنی محبت ہے مال کی اور مال کی ضرورت ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، کہاں پر خرچ کرے گا، اور وہ مال دے اس کی محبت کے باوجود قرابت والوں کو۔ تو مال کا خرچ کرنا سب سے پہلے قرابت والوں کو، اور قرابت میں سب سے پہلے ماں اور باپ آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دوسرے رشتہ۔ پھر اس کے بعد فرمایا اور یتیم اور مسکین اور مسافر، یتیم جس کے ماں باپ نہیں ہیں، مسکین جو اپنی ضرورت کے مطابق کما نہیں پاتا، اور مسافر اور مانگنے والے اور گردنیں چھڑانے کے لیے، غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں، اور جو اپنا عہد پورا کریں، نماز ادا کریں، زکوٰۃ دیں۔ اب زکوٰۃ کا حکم آ رہا ہے، جبکہ پہلے خرچ کرنے کے تعلق سے ہو گیا، یعنی وہ نفل تھا اور یہ فرض ہے، اور زکوٰۃ دیں، اور جو اپنے عہد پورا کرنے والے ہیں، جو وہ عہد کرتے ہیں، جو آپس میں وعدہ کرتے ہیں، اس وعدے کو پورا کرتے ہیں، خصوصاً جو تنگ دستی اور تکلیف میں اور لڑائی کے وقت صبر کرتے ہیں، خصوصاً وہ تنگ دستی میں اور خوشحالی میں اور لڑائی کے وقت صبر کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جنہیں جو سچے سچ کہا، اور یہی متقی ہیں۔ یہی لوگ سچے ہیں جنہوں نے سچ کہا، اور یہی متقی ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ ہم نے تقویٰ اپنے اپنے حساب سے طے کر لیا۔ کسی نے یہ سمجھ لیا کہ میں بہت اچھا حجاب کرتی ہوں تو میں تقوی والی ہوں، کسی نے سمجھ لیا کہ میں پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہوں تو میں تقوی والی ہوں، کسی نے سمجھ لیا کہ میری داڑھی ہے مطلب میں تقوی والا ہوں۔ تو یہ ہم نے الگ الگ تقوی کا معیار بنا لیا۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تقوی ہے کون، کیا چیز؟ تو تقوی کے اندر سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ایمان، اور ایمان کی چھ بنیاد، جس میں سے پانچ بنیاد اس آیت میں ذکر کی گئی۔ اللہ پر ایمان جو توحید ہے، دوسرا فرشتوں پہ ایمان، دوسرا یوم آخرت، آخرت کے دن پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتاب پر ایمان، اور نبیوں پر ایمان، اور اچھی بری تقدیر پر، جو حدیث سے ہم کو پتہ چلتا ہے، حدیث جبرائیل سے، حدیث نمبر 50 بخاری شریف۔ اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے ذکر کیا خرچ کرنے کا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا، اور پھر نماز کا، پھر زکوٰۃ کا، اور اپنے عہد کو پورا کرنے کا، اور پھر آخر میں فرمایا یہ لوگ متقی ہیں۔ یہ ہے اللہ رب العزت کا تقویٰ۔ تقویٰ دراصل اتباع سنت کا نام ہے، تقویٰ دراصل اتباع سنت کا نام ہے، یعنی ہر وہ چھوٹے سے چھوٹی نافرمانی سے بچے اور نیک کام کرے، اور نیک کام اس کام کو کہتے ہیں جس میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی، آپ کی سنت کی مہر ہو۔ تو تقویٰ دراصل اتباع سنت کا، یعنی نبی مکرم کی اتباع کا، آپ کی پیروی کا نام، اور متبع سنت یعنی جو سنت پر عمل کرتا ہے، دراصل اللہ تعالیٰ کا وہی ولی ہوتا ہے۔ اللہ کا ولی ہونے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہو۔ جیسے کچھ یہودی اور نصرانی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے بحث کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ بھی ہم سے محبت کرتا ہے، جبرائیل السلام آیت لے کر کے نازل ہوئے، ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین۔ اچھا وہ کیا کہہ رہے تھے یہودی نصرانی؟ کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ بھی ہم سے محبت کرتا ہے، اور ہم ہی جنت میں جائیں گے اور تم سب جہنم میں جاؤ گے۔ تو جبرائیل السلام
اس آیت کو لے کر کے آئے، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو، اللہ تم سے محبت کرتا ہے، اس بات کی کیا دلیل ہے تمہارے پاس اور تم جنت میں جاؤ گے؟ خاموش ہو گئے، واپس چلے گئے۔ ایک اور دوسرے مقام پر آتا ہے کہ یہ لوگ آ کر کے دلیل یہ دیتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، اس کی دلیل یہ ہے کہ ہم نہا کر کے نماز پڑھتے ہیں اور آپ تو صرف وضو بنا کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہم بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے جنگلوں پہاڑوں پر نکل جاتے ہیں اللہ کی محبت میں، اللہ کو پانے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، کہ دن رات وہاں پہ اللہ کی عبادت کرتے رہے، اور آپ تو بیوی بچوں میں رہ کر کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور ہم تو خانہ کعبہ کا طواف آپ احرام باندھ کے یعنی کپڑا پہن کر کے کرتے ہو، اور ہم اللہ کی محبت میں اپنے وستر کو، اپنے کپڑوں کو اتار کر کے برہنہ ہو کر کے طواف کرتے ہیں۔ یہ ان کی دلیل۔ دوسرے مقام پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، فاتبعونی تو اتباع کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، جب اللہ تم سے محبت کرے گا، جب تمہیں اللہ دوست بنائے گا، جب تمہیں اللہ اپنے قریب کرے گا، تب تم ولایت کے درجے پر پہنچو گے۔ تو ولایت حاصل کرنے کا فارمولا یہاں سے پتہ چلا کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے تو ہمیں اپنی مرضی کے کام نہیں کر سکتے، کہ اپنی مرضی کے کام یہ کہ ایک پیر پہ کھڑے ہو کر کے اور رات بھر لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں، سب سے اونچا کلمہ، سب سے بھاری کلمہ، جو سارے آسمان اور زمین کو ترازو کے ایک پڑھنے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رکھ دے ساری مخلوق کو ایک پڑھنے میں، اور دوسرے میں صرف اس کلمے کو لا الہ الا اللہ، تو اس کو بھاری کر دے گا، اتنا بابرکت کلمہ، لیکن اس کا یہ عمل اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا، یہ اللہ رب العزت کی نزدیکی کا ذریعہ نہیں بنے گا یہ عمل۔ کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح نہیں کر پڑھا کہ ایک پیر پہ کھڑے ہو کر کے رات بھر پڑھنا، اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا، مصیبت میں ڈالنا، الٹے لٹک کر کے کنویں میں کود کر کے یا قبرستان میں بیٹھ کر کے پڑھنا، جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا وہ قیامت کی صبح تک دین نہیں بن سکتا، وہ ثواب کا ذریعہ نہیں بن سکتا۔ تو اللہ رب العزت نے بتایا کہ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر یہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، آیت میں اگر آپ غور کریں تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ یہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، یعنی اس آیت میں یہ بات چھپی ہوئی ہے کہ یہ واقعی اللہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن اللہ نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اس کا ایک اصول اور ایک ضابطہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جو دین، جو زندگی گزارنے کا طریقہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا ہے، اس طریقے کے مطابق زندگی گزارنا ہوگا، تب اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے محبت کرتے، آپ کی اتباع اور پیروی کرنی ہوگی۔ تو فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، تو اللہ تمہارے گناہوں کو بخشے۔ بتائیں، گناہ کے بخشنے کی شرط بھی ہو گئی کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہوگی، واللہ غفور رحیم، اور اللہ غفور اور رحیم ہے۔ تو غفور اور رحیم کی صفت کس شرط پہ لائی گئی؟ نبی کی اطاعت کی شرط پہ لائی گئی۔ اور ولایت بننے، ولی کا بننے، کچھ لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ ولی کے ہونے کے لیے کرامت کی ضرورت ہے، کرامت کا ہونا نہیں ہونا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے، اللہ چاہتا ہے تو اپنے ولی کے ہاتھ پر کرامت کرتا ہے، اور نبی کے ہاتھ پہ جو ہوتا ہے وہ معجزہ ہوتا ہے، تو معجزہ بھی اللہ کے حکم سے ہوتا ہے اور کرامت بھی اللہ کے حکم سے ہوتی ہے، اس میں ولی کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، نبی کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا ہے معجزے میں، معجزہ جب اللہ رب العزت چاہتا ہے، جیسا معجزہ چاہتا ہے ویسا دکھاتا ہے نبی کے ہاتھ پر، اور اسی طریقے سے ولی کے ہاتھ پر اللہ رب العزت چاہتا ہے تو معجزہ دکھاتا ہے۔ ولایت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کسی کا معجزہ دکھائی دے، ولایت کے لیے پھر کیا ضروری ہے؟ ولایت کے لیے ضروری ہے کہ وہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا متبعی ہو، آپ کی اتباع کرنے والا ہو، آپ کی پیروی کرنے والا۔ تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والا ہے وہ ولی ہے۔ تو ہم ولی کو کیسے پہچانیں گے کہ کون ولی ہے؟ یہاں پر تو ولی کرامت کے بیس پر پہچانے جاتے ہیں، جس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں کہ ولی کے ہاتھ پر کرامت ہو۔ ولی کو پہچاننے کے لیے ہمیں علم کا حاصل کرنا ضروری ہے کہ کوئی شخص نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والا ہے یا نہیں، فرائض کا اہتمام، سنتوں کا اہتمام کرنے والا ہے یا نہیں۔ بہرحال یہاں پر ایک اور حدیث دیکھیں جو بخاری شریف کی حدیث ہے، تقوی کے تعلق سے، تقوی دراصل اتباع سنت کا نام ہے، اور متبع سنت ہی دراصل اللہ تعالیٰ کا ولی ہوتا ہے، جو اتباع کرتا ہے سنت کی وہی ولی ہوتا ہے، جیسا کہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ تین آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے گھر
گھروں کی طرف آپ کی عبادت کا حال پوچھنے گئے، یعنی تین مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور تین مسلمان یعنی صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے تعلق سے پوچھنے کے لیے ازواج مطہرات یعنی نبی مکرم کی بیویوں کے پاس گئے۔ جب ان سے آپ کی عبادت کا تذکیہ کیا یعنی پوچھا، ان کی عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا تذکیہ کیا گیا تو انہوں نے آپ کی عبادت کو اپنے لیے کچھ کم سمجھا، یعنی ازواج مطہرات نے، امہات المومنین نے، ہماری ماؤں نے انہیں بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل کرتے ہیں جو عمل ظاہر طور پر نظر آتے ہیں، یعنی رات کی عبادت ہو یا دن کی عبادت ہو یا جو بھی عبادتیں ہیں، یعنی یہ جاننے گئے تھے کہ ایسے کون سے خاص عمل ہیں جو ہم کریں اور اللہ رب العزت کی قربت حاصل کر لیں۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ بس یہی سمپل عمل ہے جو ہم کرتے ہیں، دن کی عبادت، رات کی عبادت، تو انہوں نے اپنے لیے اس کو کمپلیٹ نہیں سمجھا۔ جب ان سے آپ کی عبادت کا تذکیہ کیا گیا تو انہوں نے آپ کی عبادت کو اپنے لیے کم سمجھا اور کہا کہ ہمارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مقابلہ، آپ کی تو اگلی پچھلی تمام لغزشیں معاف کر دی گئی ہیں، ہمارا آپ سے کیا مقابلہ ہو سکتا ہے، آپ تو معصوم عن الخطا ہیں اور ہم تو خطاؤں کے پتلے ہیں، ہم نے سے تو بہت سارے گناہ ہوئے ہیں پہلے، اور ہم سے اللہ رب العزت کیسے راضی ہو۔ تو اب ان لوگوں نے آپس میں پلان کیا، چنانچہ ان میں سے ایک نے کہا کہ میں تو اب ہمیشہ رات بھر نماز ہی پڑھتا رہوں گا، یعنی رات بھر اب میں تہجد پڑھوں گا، ایک نے کہا۔ دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا اور کبھی افطار نہیں کروں گا، یعنی ریگولر روزے رکھوں، کبھی چھوڑ کے نہیں، مطلب کبھی روزہ نہیں چھوڑ۔ اور تیسرے نے کہا میں عورتوں سے ہمیشہ الگ رہوں گا، کبھی نکاح نہیں کروں گا، کیونکہ نکاح کریں گے تو پھر بچوں کی ذمہ داری ہے، بیوی کی ذمہ داری ہے، اور اس میں وقت لگے گا، تو نکاح ہی نہیں کروں گا اور ہمیشہ اللہ رب العزت کی عبادت میں ڈوبا رہوں گا۔ اور ایک کہتے ہیں رات بھر میں عبادت کروں گا، اور کہتے ہیں کہ ہم، تو اس سے کیا پتا چلا کہ ان کی نیتیں صحیح ہیں، اللہ کی رضا ہے کہ ہم گنہگار ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے، آپ تو معصوم عن الخطا ہیں اور ہم تو خطا کار ہیں، ہمیں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے اب کچھ بڑے عمل کرنا پڑے گا۔ تو بڑے عمل کیسے، کہ ایک نے کہا کہ اب میں روحبانیت اختیار کر لوں گا، بیوی بچوں کو چھوڑ دوں گا، ایک کہتے ہیں رات بھر میں عبادت کروں گا، اور ایک کہتے ہیں کہ اب میں روزے روزے رکھوں۔ تو اس سے پتا چلا کہ ان کے اندر عمل کی قبولیت کی دو شرطیں موجود تھیں، ایک تو ایمان والے تھے، آخرت میں اجر چاہتے تھے، آخرت کا یقین تھا، اللہ کو راضی کرنا چاہتے تھے، اور نیت بھی صحیح تھی، نیت بھی ریاکاری نہیں تھی، دولت نہیں تھی، شہرت نہیں تھی، اللہ کو راضی کرنے کی ہی نیت تھی۔ لیکن تیسری چیز میں کچھ پریشانی ہو گئی، یعنی تیسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اس چیز کا انہوں نے خیال نہیں رکھا۔ تو آگے دیکھتے ہیں حدیث، چنانچہ ان میں سے ہمیشہ الگ رہوں گا اور کبھی نکاح نہیں کروں گا۔ اس اثنا میں، یعنی اسی وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور فرمایا کیا تم لوگوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ تین لوگ آئے تھے اور انہوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، تو آپ نے انہیں بلوا بھیجا۔ جب یہ آ گئے تو رسول اللہ نے کہا کہ کیا میں نے ایسا ایسا سنا ہوں کہ تم نے یہ جو ہے پلاننگ کر لی ہے کہ میں اس طریقے سے ہم لوگ کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں ہم نے ایسا آپس میں طے کیا۔ تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ کی قسم میں اللہ تعالی سے بے انتہا تمہارے بنسبت تمہارے بہت زیادہ ڈرنے والا ہوں اور اللہ کا خوف رکھنے والا ہوں، اللہ کی قسم میں تمہاری نسبت یعنی تمہارے مقابلے میں اللہ سے تم سے زیادہ ڈرنے والا اور اللہ سے تم سے زیادہ خوف رکھنے والا، لیکن پھر بھی میں روزہ رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، یعنی کبھی روزہ رکھتا ہوں اور کبھی روزہ نہیں رکھتا، نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، یعنی رات میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، اور عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اور جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ ہم میں سے نہیں، یعنی اللہ ہوئے۔ تو جس نے سنت سے اعراض کیا صرف اس کی نیکی ہی ختم نہیں ہوں، وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے نبی کی اطاعت کرو اور اپنے عمل کو برباد مت کرو۔ یہ حدیث کو آپ پہلے لکھ لیں، حدیث نمبر 5063
اور آیت میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے عمل کو برباد مت کرو، یعنی وہ عمل برباد ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ ہو، آپ کا حکم نہ ہو، آپ کا طریقہ نہ ہو. ایک اور حدیث میں ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی نے کوئی ایسا عمل کیا جس پہ ہمارے عمل کی مہر نہ ہو، ہمارا عمل نہ ہو، وہ مردود ہے، مردود ہے، مردود ہے، یعنی ناقابل قبول ہے، وہ عمل برباد ہو جائے گا جس میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں. اب آیت کو پھر سے سماعت کریں، انشاءاللہ تعالیٰ پوری بات سمجھ میں آ جائے گی. آگاہ رہو، یعنی خبردار ہو جاؤ، بے شک اولیاء اللہ پر کوئی خوف نہ ہوگا اور نہ وہ غمگین. تو اولیاء اللہ کب بنیں گے؟ جب ہم سچے اور پکے ایمان والے ہوں گے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے ہوں. جہاں یہاں پہ وہی بات بتائی گئی، یعنی الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں، اللہ کا ڈر اختیار کر، ان کے لیے ہے دنیاوی زندگی میں خوشخبری ہے، ان کے لیے لہم البشرا فی الحیات الدنیا، حیات دنیا، دنیا کی حیات میں، دنیا کی زندگی میں بشرا ہے نا، خوشخبری ہے، وفی الآخرت، اور آخرت کے دن بھی. اللہ کے کلمات تبدیل نہیں ہوتے، اللہ کے ہاں باتیں بدلی نہیں جاتی. ذالک ہم الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی، یہ ہے بڑی کامیابی. ہم دنیا کی دولت اور شہرت اور عزت کو کامیابی سمجھ رہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے کہ یہ ہے بڑی کامیابی کہ تم ایمان لالو، عمل صالح کر لو. اور ان کے لیے، جنہوں نے ایمان لا لیا اور عمل صالح کر لیا، اس کے لیے دنیاوی زندگی میں بھی خوشخبری سنائی جا رہی ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی خوشخبری سنائی جا رہی ہے. تو دنیا کی زندگی میں خوشخبری سے کیا مراد ہے؟ تفسیر ابن کثیر جلد 3 صفحہ نمبر 234. بشرا سے مراد سچے خواب ہیں. امام ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کی روایت بیان کی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، ارشاد باری تعالیٰ. اب آپ غور کریں اس آیت کی تفسیر کیسے کی جا رہی ہے، کہ صحابی رسول، تفسیر ابن کثیر نے اس روایت کو کہاں سے لے کر کے آئے ہیں؟ پہلے وہ بتا رہے ہیں، یعنی چین بتا رہے ہیں، سند بتا رہے ہیں کہ میں نے فلاں سے سنا اور اس نے فلاں سے سنا، اور یہ صحیح حدیث ہے جو امام ترمذی نے اور ابن ماجہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے، یعنی ان کے راوی بھی صحیح ہیں اور متن بھی صحیح ہے، سند بھی صحیح ہے اور متن بھی صحیح ہے، اور یہ سند اور متن، یعنی ٹیکس اور چین، یہ دونوں چیز مل کر کے حدیث بنتی ہے. تو بشرا سے مراد سچے خواب ہیں. امام ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کی روایت بیان کی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، ارشاد باری تعالیٰ، لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرتی، ان کے لیے دنیاوی زندگی میں بھی خوشخبری ہے اور آخرت میں. اب صحابی اس آیت کو پڑھ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، ہمیں یہ تو معلوم ہے کہ آخرت میں بشارت سے مراد جنت ہے، لیکن یہ فرمان کے دنیا کی بشارت سے کیا مراد ہے؟ مطلب صحابی یہ کہتے ہیں کہ ہم اس آیت میں اس بات کو تو سمجھے کہ آخرت کی زندگی میں ان کے لیے بشارت ہے، یعنی جنت ہے، لیکن دنیا کی زندگی میں خوشخبری سے، بشارت سے کیا مراد ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تفسیر کر، تو آپ نے فرمایا اس سے مراد نیک خواب ہیں، اچھے خواب ہیں، جسے کوئی بندہ دیکھتا ہے یا اس کے لیے کوئی خواب دیکھتا ہے، دکھایا جاتا ہے، یعنی کوئی بندہ خواب دیکھتا ہے یا اس کے لیے کوئی خواب دکھایا جاتا ہے. یہ نبوت کے 44 یا 70 جز میں سے ایک جز ہے. جز یعنی حصہ، جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا قرآن کا یہ تیسرا جز ہے، تیسرا حصہ ہے، تیسرا پارا ہے. تو نبوت کے 44 یا 70 جز میں کا ایک جز ہے سچے خواب. ترمذی شریف حدیث نمبر 2275، ابن ماجہ حدیث نمبر 3898، اور تفسیر الطبری کے حوالے سے تفسیر ابن کثیر نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، تفسیر الطبری جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 176. اس حدیث سے کیا پتہ چلا؟ کہ بشرا، خوشخبری سے مراد، دنیا کی خوشخبری سے مراد کہ اللہ رب العزت سچے خواب دکھاتا ہے، یعنی یہ سچے خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. خواب کے تعلق سے اور آگے بات آئے گی. ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. امام احمد نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت کو بیان کیا ہے کہ انہوں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آدمی ایک نیکی کا کام کرتا ہے تو اس کی وجہ سے لوگ اس کی تعریف اور ستائش کرتے ہیں. یعنی کوئی شخص ہے جو نیکی کا کام کرتا ہے اور کوئی ریاکاری نہیں ہے اس کے اندر، کوئی دکھاوا نہیں ہے،
لیکن لوگ اس کی تعریف کرتے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ بشرا ہے جو مومنوں کو جلد مل جاتی ہے. اس حدیث کو امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے, مسلم شریف حدیث نمبر 2642. یعنی مومن جب نیک کام کرتا ہے بغیر ریا کے, اور نیک کام اسی وقت نیک کام ہوتا ہے جو ریاکاری سے خالی ہو, دکھاوے سے خالی ہو, ایمان کے ساتھ ہو, سنت کے ساتھ ہو. تو جب یہ ایسا بندہ نیک کام کرتا ہے تو اس کی تعریف ہوتی ہے, یہ بھی دنیا کے اندر اس کو خوشخبری سنائی جاتی ہے, اس کو خوشی. خواب کے تعلق سے ایک اور بات دیکھیں, ایک اور حدیث دیکھیں. پریشان خون خواب بھی ہوتے ہیں, یعنی خواب تین قسم کے ہوتے ہیں. ایک خواب وہ جو نبوت کے حصے میں سے ایک حصہ ہے, اور نبوت کے 44ویں یا 70ویں حصے میں سے ایک حصہ ہے, سچے خواب جو اللہ رب العزت اپنے بندوں کو دکھاتا ہے. ایک خواب وہ ہوتا ہے جو شیطان کی طرف سے دکھتا. تو شیطان کی طرف سے دکھنے والے خواب کو ہم کیسے پہچانیں, اس حدیث میں ہم کو پتہ چلے. اور تیسرا خواب وہ ہوتا ہے جو ہم دن بھر دیکھتے ہیں, اور جو کچھ بھی ہمارے دن رات میں جو گزرتا ہے اس کو ہی ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں. تو یہ خواب کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. یہ خواب زیادہ تر بخار کے وقت دکھتے ہیں کہ انسان بخار میں ہوتا ہے اور ایسی چیزیں وہ دیکھتا ہے جو دن رات وہ چل رہا ہوتا ہے. تو دو خواب اصل ہوتے ہیں, تین خواب ہوتے ہیں. ایک تو اللہ کی طرف سے, یعنی اللہ رب العزت کی طرف سے اس کو پہلے سے ہی کچھ بشارت دی جاتی, اس کو کوئی خبر دی جاتی ہے خواب کے ذریعے سے, اللہ رب العزت اسے کچھ خبر دیتا ہے. اور دوسرا شیطان کی طرف سے خواب, اور تیسرا ہم جو سوچتے ہیں وہ ہم کو دکھ جاتا ہے. خواب کس کو بتائیں اور کون سے خواب بتائیں, وہ اس حدیث میں ہم کو پتہ چلے گا کہ ہمیں اچھا خواب بتانا چاہیے, اور اچھا خواب اس کو بتانا چاہیے جو خواب کی تعبیر کا علم رکھتا ہو. کیونکہ اگر ہم نے خواب کسی کو بتایا اور وہ خواب کی تعبیر کا علم نہیں رکھتا اور ہم نے اس سے تعبیر پوچھ لی, تو ایک حدیث ہے معاشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے کہ خواب پرندے کے پیر پر ہوتا ہے, پر پر ہوتا ہے یا پیر پر ہوتا ہے, اور جب اس کی تعبیر کی جاتی ہے تو وہ ویسا ہی رونما ہو جاتا ہے. اس لیے ہم کو بہت احتیاط کرنا چاہیے کہ اپنا خواب اس کو بتائیں جو خواب کی تعبیر جاننے والا ہے, اور خواب کی تعبیر قرآن و حدیث کے گہرے علم کے ذریعے سے کی جاتی ہے. اس کے لیے کوئی الگ سے علم نہیں ہے کہ خواب کی تعبیر کا کوئی علم ہے یا اس کی کوئی حدیثیں ہیں. قرآن و حدیث کے اوپر جس کو گہرا علم ہوتا ہے تو وہ قرآن کی آیتوں کے ذریعے سے اور حدیث کے ذریعے سے وہ اس کی تعبیر کرتا ہے. تو خواب کی تعبیر کس کو بتائیں جس کے اندر دو صفت ہو, نمبر ایک کہ وہ قرآن و حدیث کا گہرا علم رکھنے والا ہو, دوسرا کہ وہ آپ سے عداوت نہ رکھتا ہو, آپ سے نفرت نہ رکھتا ہو, آپ سے بغض نہ رکھتا ہو. کیونکہ وہ جو تعبیر کرے گا وہی تعبیر ہو جائے گی, اس کا ہمیں بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. اور تعبیر کرنے والے کو بھی بہت سوچ سمجھ کر کے تعبیر کرنا چاہیے. اگر اس کو واقعی تعبیر کا علم ہے یا اس کی تعبیر اسے سمجھ میں آ رہی کہ ہاں قرآن سے یہ بات ملتی جلتی ہے یا حدیث سے یہ بات ملتی جلتی ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے خواب کی یہ تعبیر کی ہے یا صحابہ نے اس خواب کی یہ تعبیر کی ہے, تو وہ اس خواب کی ویسی تعبیر کرے, ورنہ اس پر خاموش رہیں. تو اس حدیث میں ہم دیکھتے ہیں خواب کے تعبیر کے تعلق سے بہت سی باتیں. امام احمد ہی نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت کو بھی بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لہم البشرا فی الحیات الدنیا, یعنی اسی آیت کی تفسیر میں رسول اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبری ہے. فرمایا سچا خواب مومنوں کے لیے بشارت ہے اور وہ نبوت کے 49 حصے میں سے ایک حصہ ہے. جو شخص اچھا خواب دیکھے وہ اس کے بارے میں بتائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, جو شخص اچھا خواب دیکھے, یعنی خواب خود ہم کو یہ احساس دلاتا ہے کہ یہ خواب کی کوئی میننگ ہوگی, یہ ضرور اچھا ہوگا, ہمیں خوشی محسوس ہوتی. اللہ کی طرف سے جب کوئی خواب دیکھتے ہیں تو خوشی محسوس ہوتی ہے, اور خود ہمارا دل کہتا ہے نہیں اس کی کوئی تعبیر ہو. جو شخص اچھا خواب دیکھے وہ اس کے بارے میں بتائے, اور جو اس کے علاوہ کوئی اور خواب دیکھے تو وہ شیطان کے طرف سے ہوتا ہے تاکہ وہ اسے غم میں مبتلا کرے. تو جو دوسرا خواب ہوتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے, اور شیطان کیا کرتا ہے اس کو غم میں مبتلا کر. تو اس سے پتا چلا کہ خواب جو غم میں مبتلا کرے, جو ڈپریشن میں لے کر کے جائے, جو ڈر پیدا کرے, یا جو نافرمانی کے کام کرے, کیونکہ شیطان نافرمان ہے اور نافرمانی کی ہم کو صلاح دے گا, وسوسہ بھی ویسی کرے گا اور خواب بھی ہم کو ویسی دکھائے گا. تو ایسے خواب جو اللہ کی نافرمانی کے ہم نے دیکھے ہیں یا ڈر گئے ہیں یا افسوس ہو رہا ہے, تو ایسے خواب کو اگر دیکھیں تو کیا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح کے خواب کے دیکھنے پر وہ بائیں طرف 3 بار تھتکارے پھونکے, بائیں طرف لیفٹ طرف 3 بار تھتکارے,
اور خاموش رہے، یعنی اس خواب کے بارے میں نہ بتائے، اور کسی کو بھی اس خواب کے بارے میں نہ بتائے۔ یعنی جب ایسا بندہ کرتا ہے کہ تین طرف بائیں کروٹ ہو کر کے اور تین طرف تھتکار دیتا ہے تو وہ خواب زائل ہو جاتا ہے۔ کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب یہ خواب دیکھتا ہے بندہ تو بہت زیادہ ڈر جاتا ہے، کوئی ڈراؤنی چیز اس کو دکھی، اور جیسے ہی وہ بائیں طرف تھتکارتا ہے تو اس کا ڈر فوراً ختم ہو جاتا ہے، یعنی وہ خواب زائل ہو گیا، اس کی نقل و حرکت جو شیطان کی تھی وہ ختم ہو۔ تو شیطان خواب میں آ جاتا ہے، کیوں آ جاتا ہے؟ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے جب اس کو اجازت دی جاتی ہے تب آتا ہے، یعنی جیسے اللہ رب العزت نے اسے چھوٹ دی ہے کہ وہ وسوسہ کرتا ہے، اسی طریقے سے جب جادو کا حکم اللہ رب العزت دے دیتا ہے تب وہ جادو لگ جاتا ہے۔ جو کوئی جادو کرتا ہے تو اللہ رب العزت کے حکم کے خلاف کوئی کام نہیں ہوتا، ایک پتا بھی نہیں ہلتا اور پتا بھی نہیں گرتا۔ تو گویا کہ اگر کوئی جادو کر رہا ہے اور اللہ رب العزت کی اس میں مشیت شامل حال ہو گئی تو وہ جادو اس کو لگ جاتا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مرضی تو ہے لیکن اللہ اس کام سے خوش ہے ایسا نہیں۔ جیسے کوئی بندہ شراب پی رہا ہے تو اللہ کی مرضی کے خلاف کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اللہ شراب کو بننے ہی نہیں دیتا۔ شراب کے منہ کے قریب آئیے ٹوٹ جاتا گلاس، چھوٹ جاتا، اس کے ہاتھ میں سل پڑ جاتا، وہ اٹھا نہیں پاتا۔ اللہ اگر نہیں چاہتا تو وہ نہیں کر سکتا، لیکن اللہ رب العزت نے کیونکہ دنیا میں عمل کی آزادی دی اور اللہ رب العزت دیکھتا ہے اس آزادی کا کیا فائدہ اٹھاتا ہے، اس آزادی پر کیسے عمل کرتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے عمل کی آزادی دی ہے، تو ہر وہ عمل جو بندہ کرتا ہے اچھے ہوں یا برے ہوں وہ اللہ رب العزت کی مرضی اگر نہ ہو تو نہیں کر سکتا۔ جیسے شیطان، کیا یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ سارے مومنوں کو میں مار ڈالوں اور سب کو گمراہی کی طرف لا لوں، کیا لا پاتا ہے وہ؟ تو اللہ رب العزت جس عمل کی اجازت دے دیتا ہے وہ عمل وہ کرتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ رب العزت اس عمل سے راضی ہے۔ وہ ہمارا ٹیسٹ لے رہا ہے کہ اس نے عمل کی آزادی دے کر کے وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ عمل اب کیسے کر۔ تو اس حدیث سے کئی باتیں ہم کو پتہ چلی، ایک تو یہ کہ دو قسم کے خواب ہوتے ہیں، ایک اللہ کی طرف سے اور ایک شیطان کی طرف سے۔ اگر شیطان کی طرف سے دکھے گا تو اس کا کیسے پتہ چلے گا کہ شیطان کی طرف سے؟ وہ اس خواب میں اس کو غمگین کر دیتا ہے، انسان کو جو خواب دیکھتا ہے اس کو غمگین کر دیتا ہے۔ جب ایسا کوئی خواب دیکھیں، ایسا ڈراؤنا کوئی خواب دیکھیں تو بائیں طرف تین بار تھتکار دیں، اور اس ٹائم کی دعا بھی ہے انشاءاللہ تعالی میں آگے اس کو بتاؤں گا، اور پھر اس خواب کا کسی سے ذکر نہ کرے، اس طریقے سے یہ خواب زائل ہو جاتا ہے۔ اسے امام بخاری نے اپنی بخاری میں دو جگہ لے کر کے آئے، بخاری شریف حدیث نمبر 6985 اور بخاری شریف حدیث نمبر 6989، مسند احمد جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 219. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا بشرا کے معنی، خوشخبری کے معنی، کہ دنیا میں اور آخرت میں خوشخبری۔ اس کی ایک اور تفسیر جو تفسیر ابن کثیر بیان کرتے ہیں صفحہ نمبر 235، بشرا کا ایک اور مفہوم ہے، یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس بشارت سے مراد موت کے وقت فرشتوں کا مومن کو مغفرت اور جنت کی بشارت دینا ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ اب اس آیت سے ہمیں خوشخبری دنیا اور آخرت کے تعلق سے خوشخبری کے بارے میں بھی ملتا ہے، کہ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت جب نیک شخص کی روح قبض ہوتی ہے تو اسے بشارت دی جاتی ہے۔ سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 30-32 تک، ان الذین قالوا ربنا اللہ، ان الذین، بے شک وہ لوگ جو لوگ، قالوا جنہوں نے کہا، ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے۔ اللہ، یہ کوئی معمولی کلمہ نہیں ہے کہ جو یہ کہہ دے، کہہ دے یعنی وہ دل کے یقین کے ساتھ یہ بات کو کہہ رہا ہے کہ میرا رب اللہ، رب یعنی وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ مدبر ہے، وہی میری حفاظت کرنے والا ہے، وہی مجھے رزق دینے والا ہے، وہی میری ضرورتوں کو پوری کرنے والا ہے، وہی مالک ہے۔ مطلب میری زندگی کے اوپر کسی اور کا بس نہیں ہے، وہ مالک ہے میری زندگی کی، کہ کیا میرے ساتھ اچھا ہوگا، برا ہوگا، کیا کب بیماری ہوگی، کب صحت ہوگی، اولاد ملے گی، نہیں ملے گی، رزق ہوگا، وہ مالک ہے اور وہی مدبر ہے۔ مطلب میری زندگی کا پلان بھی اسی خالق اور مالک کے پاس ہے۔ تو جب بندہ ایسا کہہ دیتا ہے، اب آیت کو غور سے سنیں، ان الذین قالوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ربنا اللہ، میرا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پہ قائم ہو گئے، اس پہ ٹھہر گئے۔ جب یہ کہہ دیا کہ میرا رب اللہ ہے تو اب اللہ کو چھوڑ کر کے کوئی اور حاجت روا اور مشکل کشا انہوں نے کبھی نہیں مانا۔ بڑی بڑی مصیبتیں اور پریشانیاں آئیں، یعنی جب بندہ یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے تو دوسرے مقام پہ اللہ نے فرمایا کہ اس نے کیا یہ سمجھ لیا کہ اسے آزمایا نہیں جائے گا؟ جس نے یہ کہا کہ میرا رب اللہ ہے، کیا یہ اس نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اس نے ایمان لے آئے؟ یہ ہے آیت کا مفہوم،
कि जिसने ईमान ले आया क्या वो ये समझता है कि उसे आजमाया नहीं जाएगा, उसे जरूर आजमाया जाएगा, खौफ से, भूख से, फला से, फलों के माल से, या और अलग अलग चीजों से। तो अल्लाह कभी दे करके आजमाता है, कभी ले करके आजमाता है। तो जब बंदा कहता है कि मेरा रब अल्लाह है तो उसे आजमाया जाता है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत आगे सुम इस्तकामू, और फिर अगर वो उस पर इस्तकामत इख्तियार कर ले। और आप देखें कि इंसान शिर्क कब करता है, जब वो किसी मुसीबत में फंसता है, जब उसके यहाँ औलाद नहीं हो रही है, या रिस्क का मामला गड़बड़ हो गया है, या सेहत उसकी खराब हो रही है, उसी वक्त लोग आकर के समझाते हैं और शैतान की शक्ल में इंसान आते हैं, या इंसान खुद शैतान आते हैं बनकर के और कहते हैं कि चलो फला के पास, वहां तुम्हारी इस मुसीबत का हल है, वो तुम्हारी सेहत ठीक कर देगा, या तुम्हें औलाद दे देगा, या तुम्हारी बिगड़ी बना देगा। तो ऐसे ही वक्त में शैतान वार कर, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत इधर आजमा रहा है कि उसने ये कह दिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कि मेरा रब अल्लाह है, ला इला कोई इला नहीं, इल्लल्लाह मगर अल्लाह की, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे आजमाता है, और उस कभी दे करके आजमाता है और कभी लेकर के आजमाता है। और जब लेकर के आजमाता है तो कई चीजों से आजमाता है, कभी या तो खौफ से आजमाएगा, या तो माल की कमी से आजमाएगा, या किसी और चीज से आजमाएगा। तो आजमाइश हम सब की चल रही है। और जब हमने कह दिया कि हमारा रब अल्लाह है और फिर उसमें मुस्तकिम हो गए, उस पर इस्तकामत रख लिए, यानी उस पर ठहर गए, तो उन पर मलाइका नाजिल होते हैं। मलाइका यानी फरिश्ते नाजिल होते हैं, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं, वो तो अंबिया के ऊपर आते हैं। इनके ऊपर फरिश्ते नाजिल होते हैं किस वक्त, जब इनकी मौत का वक्त आता है, और मौत का वक्त आपका मेरा हम सब का आना है। और जिसने रब अल्लाह को मान लिया, जान लिया, और उस पर वो कायम रहा, कभी शिर्क नहीं किया, अपने ईमान को शिर्क से नहीं मिलाया, जुल्म से नहीं मिलाया, ततनज़्ज़लुन अलैहिमुल मलाइकतु, तो उसके ऊपर फरिश्ते नाजिल होते हैं और कहते हैं अला तखाफू, ना तू खौफ कर, वला तहज़नू, और ना तू घबरा। वो वक्त तो सबसे ज्यादा खौफ और घबराहट का होता है। इंसान की जिंदगी में तीन वक्त सबसे ज्यादा मुश्किल के होते हैं, एक वक्त जब वो पैदा होता है, एक और कोई वक्त है मैं उसे भूल रहा हूँ, और तीसरा वक्त ये कि जब उसकी मौत का वक्त आता है। ये वक्त बहुत डर का वक्त होता है कि उसकी रूह निकल रही है और अब उसे खौफ है अपने अंजाम का, और दूसरा गम है उसको दुनिया के छोड़ने का कि बीवी बच्चे छूट रहे हैं, घर छूट रहा है, इज्जत छूट रही है, इतनी दिल जिंदगी भर जो मेहनत करके मैंने इस आशियाने को बनाया हूं, इस आशियाने को मुझे छोड़ करके जाना है, बहुत बड़ा गम है। हम एक महीने के लिए भी अगर घर से निकले तो हमें पता चलता है अब तो ये हमेशा के लिए निकल करके जा रहा, अब तो इसकी आहट भी इस दुनिया में नहीं आने वाली। तो ये गम है और खौफ है अपने अंजाम का कि मेरी रूह को कहां लेकर के जा, क्या होगा इसके साथ, क्योंकि रूह का तो खात्मा नहीं, जिस्म से रूह की जुदाई का नाम मौत है, अब इस रूह को कहां लेकर के जा रहे, क्या होगा इसके साथ। तो ये खौफ का वक्त है। तो उस वक्त फरिश्ता कहता है, उसके ऊपर नाजिल होता है और कहता है अल्लाह तखाफू, ना तुम खौफ करो, वला तहज़नू, और ना तुम घबराओ, और बहिश्त के तरफ चलो जिसका वादा तुमसे किया गया था, यानी उस जन्नत के तरफ चलो, वह अब शुरू जिसकी तुमको बशारत दी गई थी, बिल जन्नातिल लती, उस जन्नत की, कुन तुम तू अदून, जिसका तुमसे वादा किया, चलो उस जन्नत की। नहनो औलियाउकुम फिल हयात दुनिया व फिल आखिरत, हम तुम्हारे औलिया थे, दोस्त थे, फिल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, और आखिरत में भी हम तुम्हारे औलिया होंगे, हम दुनिया की जिंदगी में भी तुम्हारे दोस्त थे और आखिरत में भी तुम्हारे रफीक होंगे, दोस्त होंगे, और वहां जिन नेमतों को तुम्हारे जी चाहेगा तुमको मिलेगी, जन्नत में जो नेमत का तुम्हारा जी चाहेगा वो मिलेगी, और जो चीज तलब करोगी यानी तुम्हारी ख्वाहिश होगी, तुम चाहोगे, तुम्हारे लिए मौजूद होगी, ये बख्शिश वाले मेहरबान की तरफ से होगा, ये बख्शिश वाले मेहरबान की तरफ से होगा। तो खुशखबरी से एक मौत के वक्त की खुशखबरी भी मुराद है कि जब मोमिन की मौत आती है जो तौहीद पर कायम रहता है तो फरिश्ते उसके ऊपर नाजिल होते हैं और कहते हैं कि खौफ और डर मत करो, और हम दुनिया में भी तुम्हारे रफीक थे, मददगार थे। तो दुनिया में फरिश्ते मोमिनों के मददगार होते, अपनी मर्जी से कि अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को से मदद करवाता। सहाबा इकराम की जिंदगी में अगर हम देखें तो जंग अहद में, जंग बदर में फरिश्तों के लश्कर नाजिल। इसी तरीके से जब ताइफ से नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौट रहे थे तो वहां पर भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहाड़ों के फरिश्तों को लेकर के आए कि आप हुक्म करिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस बंदे के लिए चाहता है फरिश्तों के जरिए से उनकी मदद करता है, और जब इनकी मौत का वक्त आएगा तब भी इनकी मदद की जाएगी और जन्नत में भी इनके रफीक फरिश्ते ही होंगे। ये आयत थी हामिम सजदे की, आयत नंबर 30 से 32। इस ताल्लुक से एक हदीस, हजरत बरा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी हदीस है कि बेशक मोमिन की मौत का
جب وقت آتا ہے تو اس کے پاس فرشتے، اس کے پاس سفید چہرے اور سفید کپڑے والے فرشتے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اے پاک روح، تو نکل کر نعمتوں اور خوشخبری اور پھولوں اور ایسے رب کے طرف آ جا جو ناراض نہیں ہے۔ مطلب موت کا فرشتہ آ رہا ہے اور اچھے کپڑے پہن کر کے آیا، اچھے چہرے سے آیا۔ اور اسی طریقے سے جب خبیث روح کو لینے کے لیے آتا ہے، نافرمان روح کو لینے کے لیے آتا ہے، تو خراب کپڑے اور ڈراؤنے چہرے سے آتا ہے۔ تو یہاں پہ اچھی روح کو لینے کے لیے آیا ہے، سفید کپڑے ہیں، سفید چہرہ ہے، خوشخبری ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اے پاک روح، پاک روح گناہوں سے پاک، شرک سے پاک، تو نکل، نکل کر نعمتوں، خوشخبروں، نعمتوں اور خوشبو اور پھلوں اور ایسے رب کی طرف آ جا جو ناراض نہیں ہے، مطلب تیرا رب تجھ سے ناراض نہیں۔ تو وہ روح اس کے منہ سے اس طرح نکل آتی ہے جس طرح مشکیزے میں سے پانی کا قطرہ نکل جاتا ہے۔ وضو کے لیے جب ہم پانی کو شروع کرتے ہیں تو کتنے آسانی سے نکل جاتا ہے، اس طریقے سے وہ نکل جاتی ہے۔ مسند احمد، سنن نسائی، حدیث نمبر 1834 اور مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 287 288۔ ایک آخری حدیث، ایک آخری آیت اس تعلق سے سن لیں، پھر کلاس کو کا اختتام ہوگا انشاءاللہ۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 103، ان کو اس دن کا بڑا بھاری خوف غمگین نہ کرے گا، ان کو اس دن کا بڑا بھاری خوف غمگین نہ کرے گا، یعنی حشر کے میدان کا خوف انہیں غمگین نہ کرے گا، اور فرشتے ان سے یہ کہتے ہوئے ملیں گے کہ یہی وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا، یعنی ان کا ریسپیکٹ کریں گے اور ان کو کا استقبال ہوگا، اور فرشتے یہ کہیں گے استقبال کرتے ہوئے کہ یہ وہی دن ہے جن کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 103۔ ایک اور آیت دیکھیں، سورہ حدید آیت نمبر 12۔ سورہ حدید، جس دن آپ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو دیکھیں گے کہ ان کے ایمان کا نور ان کے آگے آگے اور دائیں طرف چل رہا ہوگا، مومن مرد اور مومن کے ایمان کا نور، ان کے صحیح عقیدے کا نور، ان کے صحیح عمل کا نور ان کے دائیں اور بائیں طرف چل رہا ہوگا، تو ان سے کہا جائے گا تم کو بشارت ہو، یعنی وہی خوشخبری ہو کہ آج تمہارے لیے باغ ہیں جن کے تلے نہریں بہ رہی ہیں، ان میں ہمیشہ رہو گے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ آخر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی باتیں بدلی نہیں جاتی، یعنی اس وعدے میں کوئی تبدیلی نہیں ہو، آخرت کے اس وعدے میں کوئی تبدیلی نہیں ہونے والی ہے، یا تمہارے موت کے وقت کے وعدے میں کوئی تبدیلی نہیں ہونے والی ہے، ذالکا، اور یہی بہت بڑی کامیابی اور اصل کامیابی ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ خالق مالک جو کچھ بھی ہم نے پڑھا اس میں ہمیں مزید غور و فکر کرنے کی تو توفیق عطا فرما، جب تک ہمیں زندہ رکھ، ایمان، اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ زندہ رکھ، ہماری موت کا وقت آئے تو اسی حالت میں اے خالق مالک آئے کہ فرشتے ہمیں خوشخبری سنائے کہ چل اس جنت کے طرف جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔